इलेक्शन खत्म हुए तो आवाम पर गैस के बिलों का बोझ डाल दिया गया। खुड़ियावाला के मकीनों को गैस के बिल खुड़ियावाला के मकीनों को 50,000 से 1 लाख तक का बिल भेज दिया गया। खुड़ियावाला के मकीन सरापा एहतजाज। इलेक्शन खत्म होते ही आवाम पर गैस के बिलों का बोझ डाल दिया गया। खुड़ियावाला के मकीनों को गैस के बिल भारी भरकम के साथ भेज दिए गए। तफसीलात जान लेंगे अली रजा से। अली, बताइए तफसीलात। खुड़ियावाला के मकीन इलेक्शन से फ्री हुए, वोटिंग डालने के बाद अब उनके घरों में जो है वो भारी बिल जो है वो गैस के भेज दिए गए, जिसके बायस खवातीन और अहले इलाका परेशान है। लाख 50 हजार जो है वो बिल हमें दिए जा रहे हैं, जो आम रूटीन में हमें कभी नहीं आते। मेरे साथ कुछ खवातीन मौजूद है, उनसे बात करते हैं। माँ जी, की कहोगे, कितना बिल आ गया? हाँ जी, लाख रुपया बिल का लंडा है, रोटी सानू खानी नहीं लगती, की करिए, किथे मर जाइए। तो पहले कितना आंदा सी? हाँ जी, तो पहले कभी आ गया 10 आ गया, 5 आ गया ते तार दिंदे रहे। बिल ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਮਾਈ, ਕਿੰਨਾ ਬਿੱਲ ਆਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਕੀ ਮੁਤਾਲਬਾ? ਬਿੱਲ ਸਾਨੂੰ ਆਇਆ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਇੰਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਤਾਰੀਏ, ਰੋਟੀ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਈਏ? ਵਿਚਾਰਾ ਉਹ ਤੇ ਆਪ ਦਿਲ ਦੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਹੈਨਾ। ਤੇ ਨਾ ਪੋਤੀ ਕੋਈ ਘਰ ਵਾ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਪੁੱਤ ਵਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਧੀ ਸਾਡੀ ਕਿੱਥੋਂ ਵਿਚਾਰੀ ਉਤਾਰੇ, ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਵੇ, ਹੈਨਾ। ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਕਿੱਥੋਂ ਤਾਰੀਏ? ਇਹਨੇ 20,000 ਤੇ 30 35,000 ਰੁਪਇਆ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਅਸਲੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਬੈਠੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਬੈਠੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਕਹੋ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਨ, ਸਾਡਾ ਬਿੱਲ ਥੋੜਾ ਕਰਨ। ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲਈਏ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ? ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਬੁੱਢੇ, ਅੱਖਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬਣੀਆਂ बेचारे के इदा ही रब तरसी ना बनवाइया वा। जी अली, बहुत शुक्रिया आपका। जंग में गैस लोड शेडिंग और भारी बिल शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। सुई गैस, लोड शेडिंग और प्रेशर की कमी का मसला हल ना हो सका। भारी बिलों ने शहरियों की कमर तोड़ दी। अपडेट कर रहे हैं आपको। जंग में गैस लोड शेडिंग और भारी बिल शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। सुई गैस, लोड शेडिंग और प्रेशर की कमी का मसला हल ना हो सका। भारी बिलों ने शहरियों की कमर तोड़कर रख दी है। अपडेट कर रहे हैं आपको जंग से, जहां गैस लोड शेडिंग और भारी भरकम बिल जो हैं उनसे शहरी शदीद परेशान है। शहरियों के इस हवाले से मजीद क्या कहना है, वसीम अजीज हमारे साथ मौजूद है। वसीम, बताइएगा। आपको बता रहे हैं कि गैस के बिलों में इजाफा हो गया और गैस लोड शेडिंग और भारी बिल शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। इसी हवाले से वसीम अजीज ने हमें ज्वाइन किया है। वसीम, बताइएगा क्या कहना है शहरियों का? जी बिल्कुल, जंग शहर में सुई गैस की लोड शेडिंग का दौरानिया जो है वो तवील से तवील होता जा रहा है। मौसम बदल गया है मगर महकमा सुई गैस की जो रिवायत है वो ना बदल सकी कि सुई गैस की लोड शेडिंग, प्रेशर की कमी और बिलों में मुसलसल इजाफा शहरियों को जो है वो नई परेशानी में मुब्तला कर दिया गया है। शहरी खासे हुकूमत से नाला हैं। उनका कहना है कि एक जानिब सुई गैस होती नहीं है तो दूसरी जानिब जब उसके बिल आते हैं तो हज़ारों रुपए बिल भेज दिए जाते हैं। मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर, बताइएगा किस कदर मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है? एक सुई गैस नहीं है और फिर भारी भरकम बिल। जी सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, एक तो ये बात है कि गैस आ नहीं रही, ठीक है। ऊपर से जो बिल आया है वो बहुत ज़्यादा आया है। मतलब यही बिल अगर हम लेना, लास्ट ईयर हमारा बिल था तकरीबन 5,000 5,500, जो 28,000 आया है, जो बहुत ज़्यादा है। गैस भी कम आ रही है, प्रेशर भी कम है, उसके बावजूद इतना बिल आ रहा है। हम अपना रोज़गार चलाएं, कहाँ से प्रोवाइड करें? लाइट वो महंगी है, बिजली जो है, ऊपर से ये गैस के इतने भरमार बिल की आ रही है। गैस भी नहीं है, ये हुकूमत हमारे साथ क्या कर रही है? ये गरीबों को जीने का हक भी ले रही है। हम रोटी बड़ी मुश्किल से खा रहे हैं और ये ऊपर से जो है ये इतना बिल गैस का 5,000 कहाँ, 28,000 कहाँ, डिफरेंस कितना है आप देखें। इतने ज़्यादा टैक्स इन्होंने लगा दिए और इतनी ज़्यादा भरमार कर दी इन्होंने। जी बिल्कुल, इसका यही कहना है कि इस कदर जो है वो बिलों में आवाम की जो सक्कत है उससे बाहर है। मेरे साथ कुछ और शहरी भी मौजूद है, इनसे बात करते हैं। सर, बताइएगा कितना कमाते हैं और सुई गैस का कितना बिल आ रहा है? मैं 400-500 रुपये कमाता हूँ। बिल मेरा 10,000 का है, ऊपर से बिजली का बिल। अब मैं कैसे दूँ, कैसे उतारूँ बिल? किससे लूँ जाके? खाना पकाऊँ या बच्चों को खिलाऊँ? होटल से कैसे लूँ खाना जाकर? जी बिल्कुल, इनका भी यही कहना है कि या तो फिर हम जो बिजली के भारी भरकम बिल हैं वो अदा कर सकते हैं। एक तरफ गैस की लोड शेडिंग है, दूसरी तरफ हजारों में बिल भेज दिए जाते हैं। शहरियों की सख्त जवाब दे गए, हुकूमत से बिल कम करने का मुतालबा कर दिया। वसीम अजीज हमारे साथ मौजूद थे। बहुत शुक्रिया वसीम आपका।
اور یہ آپ کو بتائیں بھوانا کے یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹے کا بحران، 15 روز سے آٹے کی سپلائی بند، غریب شہریوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ بات کریں گے فخر دیوان سے، بتائیے گا فخر۔ جی بالکل، حکومت اور یوٹیلیٹی سٹور کارپوریشن آف پاکستان مبینہ طور پر فلور ملز کی کروڑوں روپے کی نادہندہ، بھوانا اور اس کے گرد نواح کے یوٹیلیٹی آٹے کی شدید شارٹیج، 15 روز گزر جانے کے باوجود بھی سبسڈائز آٹا فراہم نہیں کیا گیا۔ بھوانا کے شہری سبسڈائز آٹے کے حصول کے لیے خوار ہونے لگے۔ میرے ساتھ موجود بھی ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ بتائیے گا، آٹا نہیں مل رہا، کیا کہیں گے؟ آٹا 15-20 دن تو اتنے جناب غائب ہے، جس لیے بھی سپلائی کوئی نہیں آئی۔ ایک واحد ساڑھے پاکستانی غریب بندے صرف آٹے دی آئے اتنے سانجے دی سہولت آئی، اتنے 650 کا ملتا، عام مارکیٹ 1350 کا ملتا پیا، آٹا نہیں ملتا غریب بندے نا، اسی مزدور ہیں، مزدور نو آٹا ہی نہ ملے تو فائدہ کی؟ کم از کم سپلائی روزانہ ہونی چاہیے یوٹیلیٹی سٹور پہ، آٹا مکنا ہی نہیں چاہیے، آٹا تے کیوں باقی ہر شاید کوئی دے نہ دے، آٹا ہونا چاہیے۔ کنک مانگی ہو 5600-5800 دی مانے، کون بندہ لائے آٹا؟ کون غریب بندے آئے ساڈا تے بال ہی بھوکے مار گئے۔ کم از کم روزانہ دی سپلائی ہوئے تے کم از کم 200 گٹو ہر روزانہ ایک سٹور پہ ہونا چاہیے۔ حکومت اس پاس توجہ جی دے۔ فخر، بہت شکریہ۔ یہاں آپ کو بتائیں فیصل آباد کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں سانحہ 9 مئی سے متعلق درخواست ضمانت قبل از گرفتاری کیس کی سماعت۔ عدالت نے صاحبزادہ حامد رضا، ندیم آفتاب احمد سدھو، اسد محمود، بلال اشرف بصرہ سمیت دیگر افراد سے متعلق ریکارڈ نہ پیش ہونے پر کیس کی سماعت 23 فروری تک ملتوی کر دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے ازادار بتائیے گا کیا اپڈیٹس ہے؟ جی بالکل، 9 مئی کے حوالے سے تھانہ سول لائن پولیس کی جانب سے تحریک انصاف کے جو اہم رہنما ہیں ان کے خلاف دہشت گردی کی بات کے تحت جو مقدمات درج کر رکھے تھے، اور ایسے میں جس میں شامل ہے، سندھو کا نام شامل ہے، کا نام شامل ہے، بلال سے بسے کا نام شامل ہے، ایسے میں دیگر رہنماؤں دہشت گردی دفات کے تحت مقدمات رکھے تھے، اور ایسے میں رہنماؤں کی درخواست جو تھی خصوصی عدالت میں جو دائر کی گئی تھی، اور اس کی جو سماعت ہے وہ آج بھی گزشتہ پیشوں کی طرح جو ہوئی ہے، اور اس موقع پر پولیس کی جانب سے وہ ریکارڈ عدالت میں پیش نہیں کیا گیا، اور اس کی جانب سے یہ کہا گیا ریکارڈ ہے وہ اور ہائی کورٹ میں اور جو ہونے کی بنا پہ کی خصوصی عدالت میں پیش نہیں کیا سکتا۔ دہشت گردی کی خصوصی عدالت نمبر 1 کے جج ملتوی کرتی ہے۔ جی ازادار، بہت شکریہ آپ کا۔ پنجاب حکومت توانائی کی بچت اور اخراجات میں کمی کے لیے کوشاں، محکمہ سول ڈیفنس جھنگ کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کے لیے فنڈز جاری۔ سول ڈیفنس آفس میں 25 لاکھ روپے کی لاگت سے سولر سسٹم لگایا گیا۔ اسی پر مزید بات کریں گے اویس خان سے۔ اویس بتائیے گا۔ بالکل، حکومت پنجاب کی جانب سے سرکاری محکموں کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کے حوالے سے اقدامات کا عمل جاری ہے، اور ان اقدامات کے عمل کے تحت سول ڈیفنس جنگ کو بھی فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ ہوم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے فنڈ جاری کیے گئے ہیں، جس کے تحت سول ڈیفنس جنگ دفتر کو مکمل طور پر اس کی سولرائزیشن کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ اس حوالے سے 25 لاکھ روپے کی رقم وہ جاری کی گئی ہیں، جس کے تحت سول ڈیفنس دفتر کی سولرائزیشن ممکن ہو پائے گی۔ ضلع انتظامیہ کے مطابق سولرائزیشن کی عمل کے بعد وہ سول ڈیفنس میں جو اخراجات ہیں اس میں کمی آنے کی بھی توقع کی جا رہی ہے۔ بڑے پیمانے پر جو بجلی کے اخراجات برداشت کرنا پڑتے ہیں حکومت پنجاب کو متعدد سرکاری محکموں کو، اور جبکہ سول ڈیفنس وہ متعدد بار وہ فیسکو کے بھی نادہندگان میں وہ شامل رہا ہے۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہوم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے تمام تر جو دفتر ہے اس کو سولرائزیشن اس کی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے حوالے سے وہ ٹینڈرنگ کا عمل بھی شروع کر دیا گیا ہے، اور مئی جون سے قبل وہ تمام تر سول ڈیفنس دفتر کی سولرائزیشن آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں ٹوبا ٹیکسنگ میں انصاف آفٹرنون سکولز میں کام کرنے والے اساتذہ کے لیے اچھی خبر آ گئی۔ محکمہ تعلیم نے اساتذہ کی تنخواہوں کے لیے 2 کروڑ 70 لاکھ روپے کا بجٹ منظور کر لیا۔ بات کریں گے احمد ندیم سے۔ احمد بتائیے گا۔ جی بالکل، ٹوبا ٹیکسنگ میں انصاف آفٹرنون اسکول میں کام کرنے والے اساتذہ کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں انصاف آفٹرنون اسکول میں وہ تدریسی عمل سر انجام دینے والے اساتذہ کی تنخواہوں کے لیے بجٹ منظور کر لیا گیا ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں 65 اسکول وہ اس میں ڈبل شفٹ میں وہ کلاسز کا آغاز کیا جاتا ہے، جس میں تقریباً 229 کے قریب جو اساتذہ ہیں ان کی تنخواہیں 2 ماہ سے وہ واجب الادا تھی، جس کے لیے محکمے کی جانب سے بجٹ منظور کر لیا گیا ہے۔ 229 اساتذہ کی تنخواہیں ادا کرنے کے لیے 27 ملین روپے کا بجٹ منظور کر لیا گیا ہے، جو کہ محکمے کو وصول ہو۔ بہت شکریہ احمد آپ کا۔
जंग में कारोबार के फरोग के लिए ज़िला इंतजामिया भरपूर किरदार अदा करेगी। निगरान वज़ीर आला के विजन के मुताबिक नए कारोबार की मशरूत मंजूरी देते हुए पेट्रोल पंप कमेटी ने अखराजात नामे जारी कर दिए। इस हवाले पर मजीद बात करेंगे रमजान मिर्जा से। जी बिल्कुल, बिजनेस को फ़रोग देने के लिए ज़िला इंतज़ामिया झंग जो है वो कोशां है और इस सिलसिले में पेट्रोल कमेटी का इजलास जो है वो आज हुआ, जिसमें मुतअद्दिद केसेस की मंजूरी दी गई। हमारे साथ डिप्टी कमिश्नर झंग मौजूद हैं, उनसे बात भी करते हैं। सर बताइएगा, पेट्रोल पंप्स की मंजूरी दी गई, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, मैं एज पर जो हमारे वज़ीर साहब, जो निगरान वज़ीर साहब का हुक्म था कि हम पेट्रोल पंप्स और जितनी भी कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए गवर्नमेंट जो है अपना रोल अदा कर सकती है वो करे, तो उसी हवाले से उसी विजन को सामने रखते हुए इलेक्शंस की वजह से कुछ गैप आया था, जो हम रेगुलर मीटिंग्स कर रहे थे, बहुत सारी मीटिंग्स में अप्रूवल्स रह गई थी। तो कल हमने डीपीडीसी की मीटिंग रखी थी, उसमें कन्वर्जन फीस जहाँ जो पेंडिंग केसेस है वो निकाले। आज हमने ये पेट्रोल पंप वाली मीटिंग रखी है और 3 पेट्रोल पंप्स के एनओसी हो गए। हमारी कोशिश है कि हम जो है ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी बिज़नेस रिलेटेड चीज़ें हैं, किसी के नक्शे हैं या किसी की फीसें वगैरह हैं, पब्लिक को फैसिलिटेट करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस ट्रांसपेरेंसी को सामने रखें। आपके सामने कारोबारी अफराद के लिए इंतजामिया भरपूर किरदार अदा करी है। रमजान आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। और यहाँ आपको बताएं, चिन्योट में एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट की जानिब से शाहराहों पर जगह जगह नाके, टोकन टैक्स ना दहिंदगान गाड़ियों के खिलाफ जुर्माने और कार्रवाइयां की जा रही हैं। बात करेंगे वकार घुम्मन से। वकार बताइएगा। हाजी जिला चिन्योट में आम इंतखाबात की वजह से गुज़श्ता 2 हफ्तों से जो दफ्तरी अमूर हैं वो मुतासिर हो रहे हैं, क्योंकि जितना भी दफ्तरी अमला है और जो सरकारी अफसरान हैं वो इलेक्शन ड्यूटीज़ पर मौजूद थे, जिसकी वजह से जो दफ्तरी अमूर हैं बिल्कुल ठप होकर रह गए थे। अब भी तकरीबन 7 रोज़ गुजर गए हैं, अभी तक जो दफ्तरी अमूर हैं वो मामूल पर नहीं आ सके। डिप्टी कमिश्नर दफ्तर, इसके साथ एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू का दफ्तर, इसके साथ साथ असिस्टेंट कमिश्नर का दफ्तर, म्यूनसिपल कमेटी के दफातर, ये तमाम जो दफातर थे इलेक्शन सरगर्मियों में मसरूफ़ थे। इनके ऑफिसर्स भी बतौर रिटर्निंग ऑफिसर्स काम कर रहे थे और इनका जो अमला था वो इंतहाबी अमले के तौर पर काम कर रहा था, जिसकी वजह से तमाम जो दफ्तरी अमूर हैं उनको ब्रेक लगा दी गई थी। कोई काम नहीं किया जा रहा था, सिर्फ इलेक्शन का काम किया जा रहा था। लेकिन अब इलेक्शन हुए भी आज 7वां दिन है, लेकिन अभी वकार बहुत शुक्रिया आपका। ट्रैफिक पुलिस चिन्योट ने जनवरी के महीने में 6,500 से ज्यादा चालानों की मद में 42 लाख रुपए के जुर्माने किए। इस हवाले से मजीद बात करेंगे बाबर मुनीर से। बताइए बाबर। बिल्कुल जी, ट्रैफिक पुलिस चिन्योट की जानिब से माह जनवरी की कारकर्दगी रिपोर्ट जो है वो जारी कर दी गई है। मुख्तलिफ जगहों पर 65 से जायद गाड़ियाँ उनके चलान किए गए हैं और 42 लाख रुपए से जायद की जो है वो उन्हें जुर्माने किए गए हैं। डीएसपी ट्रैफिक कामरान ज़हूर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सर, एक तरफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, दूसरी तरफ शहरियों में शऊर उजागर करने के लिए क्या किस किस्म के इक़दाम किए जा रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये कि जनवरी के 1 महीने में चिन्योट पुलिस ने 6500 से ज़्यादा वायलेटर्स के चालान किए हैं, जिसमें 42 लाख 8 कुछ समथिंग जो है हमने जुर्माने किए हैं। इसमें 4 मुहिम चल रही थी जो आईजी पंजाब और आईजी पंजाब, डीआईजी साहब ट्रैफिक और अब्दुल्ला अहमद वहीद साहब की सुपरविजन में ये चलाई गई हैं, जिसमें स्मोक, जिसके हमने तकरीबन 500 चलान 1 माह में किए हैं। इसी तरह जुवेनाइल चलान जो हैं वो 1090 चलान हमने 1 माह में किए हैं। बगैर लाइसेंस के हमारे चलान 1400 समथिंग हैं। ये भरपूर तरीके से ट्रैफिक पुलिस चिन्योट ने कार्रवाई की है। और जो जहाँ तक आगाही का ताल्लुक है, तो हमारा जो एजुकेशन विंग है वो हमा वक्त मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और लारी अड्डों पे जाके। बाबर बहुत शुक्रिया आपका। ओवरटेक्सिंग में पुलिस की भर्ती का अमल जारी। जिला भर से बड़ी तादाद में खवातीन भी पुलिस में भर्ती की ख्वाहिशमंद निकली। तफसीलात जानेंगे मुबशिर हसन नकवी से। मुबशिर बताइए। टोबा टैक्सिंग में भी पुलिस की भर्ती का अमल जारी है। टोबा टैक्सिंग में बड़ी तादाद में मर्द ख़वातीन उम्मीदवारों ने फॉर्म का हसूल किया और कागजात जमा करवाने के लिए पुलिस लाइन्स में आ रहे हैं। इस हवाले से यहाँ पर एक जो चीज़ देखने में आ रही कि ख़वातीन की जानिब से खासी दिलचस्पी का इजहार किया गया। बड़ी तादाद में ख़वातीन ने फॉर्म हासिल किए और फॉर्म जमा करवाने के लिए पुलिस लाइन में जो काउंटर्स बनाए गए हैं वहाँ पर आए हैं और वहाँ पर बाकायदा पुलिस का जो अमला है वो बेहतर अंदाज से इनको इंटरटेन करता हुआ नज़र आ रहा है। उनकी फ़ाइल जो है वो उसको चेक किया जा रहा है, उसको स्क्रूटनी की जा रही है और उसके बाद उनको इसकी रसीद भी दी जा रही है। तकरीबन जो है वो 11 दिन हो चुके हैं इन दरखास्तों को वसूल करने का। ये अमल जो है वो टोबा टैक्सिंग की पुलिस लाइन में जारी है। कुछ खवातीन से बात करते हैं और जानते हैं। आप बताइएगा कि आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया, कहाँ से आई हैं? मैंने लेडी कांस्टेबल के लिए अप्लाई किया है, तो मैं शोरकोट से आई हूँ इधर।
تو مجھے کافی خواہش تھی بچپن سے کہ پنجاب پولیس میں اپلائی کروں. تو ابھی ویکنسیز جب آئی ہیں تو میں ادھر اپلائی کرنے کے لیے آئی ہوں. تو کافی اچھا نظام ہے, بہت کوآپریٹ کر رہی ہیں ہمارے ساتھ, بہت اچھے طریقے سے بات کر رہی ہیں. تو اچھا آپ بتائیے گا کہ آپ نے کس پوسٹ کے لیے اپلائی کیا, کیسا انظام ہے, آپ سیٹسفائی ہیں یہاں پہ؟ ہاں جی میں سیٹسفائی ہوں, یہاں پہ اچھا نظام ہے. اور آپ نے کس پوسٹ کے لیے اپلائی کیا تھا؟ میں لیڈی کانسٹیبل کے لیے. اور بہت شکریہ آپ کا. یہاں بات کریں گے اینجلز انٹرنیشنل کالج فیصل آباد میں یونیورسٹی فیئر کا انعقاد. ترکی کی 5 یونیورسٹیز کے نمائندوں کی شرکت. طلبہ کو ترکی میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع اور اسکالرشپس بارے آگاہی دی گئی. اسی پر مزید بات کریں گے جہانگیر اشرف سے. بتائیے گا جہانگیر. انٹرنیشنل کالج فیصل آباد میں یونیورسٹی فیئر کا انعقاد کیا گیا ہے تاکہ وہ اسٹوڈنٹ جو کہ بیرون ملک جا کر تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں انہیں مواقعوں کے حوالے سے آگاہی دی جائے. اور آج خصوصی طور پر ترکی کی جو یونیورسٹیز ہیں ان حوالے سے معلومات دی جا رہی ہے کہ وہاں پر اسکالرشپ یا کون کون سے پروگرام جو ہے آفر کیے جا رہے ہیں. اسٹوڈنٹ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے کہ آج اس یونیورسٹی فیئر میں کیا کیا معلومات انہوں نے اکٹھی کی اور کیا فیوچر پلانز ہیں آپ کے. السلام علیکم. اچھا سر, یہاں پہ ٹرکش یونیورسٹیز آئی ہیں اپنی ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے ساتھ, اور یہاں پہ ہمیں آفر کریں ڈفرینٹ پروگرامز آفر کر رہی ہیں, اور ان کا فیس اسٹرکچر بھی کافی زیادہ اچھا ہے. جیسے کہ ہمارے یہاں پہ یوتھ کو اکثر ہوتا ہے کہ ہم نے ابراڈ جا کے پڑھنا ہے اور سارا کچھ, سو یہاں پہ ان کو اچھی طریقے سے بریف کیا جا رہا ہے, ان کی جو بھی انکوائریز ہیں ان کو دیکھا جا رہا ہے, اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ کو اگر باہر جا کے پڑھنا ہے اسپیسیفکلی ٹرکی میں, تو آپ کو وہاں پہ کیا اپرچونیٹیز مل سکتی ہیں اور وہاں پہ آپ کو کیوں پڑھنا چاہیے جا کے. سو اٹ از مزہ آ رہا ہے یہاں پہ بالکل. اور اے آئی سی ہر سال یہ کالج فیئر کرواتا ہے اور ڈفرینٹ یونیورسٹیز آتی ہیں. آج ٹرکی یونیورسٹیز آئی ہیں, اور اے آئی سی ایسا واحد اسکول ہے پورے فیصل آباد میں جو کہ یہاں پہ ہر سال یہ کالج فیئر کرواتا ہے, اور ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس آتے ہیں, ڈفرینٹ یونیورسٹیز آتی ہیں یہاں پہ, ہمیں بریف کرتی ہیں ہر سال. سو بالکل یہاں پر اور بھی اسٹوڈنٹ موجود ہیں. آپ بتائیں, فیمیل اسٹوڈنٹ بھی کافی انٹرسٹ لیتی نظر آ رہی ہیں اور معلومات حاصل کرتی ہیں. کیا پروگرام ہیں جن میں انٹرسٹ آپ نے شو کیا اور معلومات حاصل کی؟ پرسنلی میں نے بایو انجینئرنگ میں اپلائی کرنا ہے. سو آئی تھنک ٹرکش یونیورسٹیز آر لائک ون آف دا بیسٹ انسٹیٹیوٹس آل اوور دا ورلڈ فار بایو انجینئرنگ اینڈ فار ادر ریسرچ اپرچونیٹیز. کیونکہ ٹرکش یونیورسٹی اور اوور آل ٹرکی کی سارے انسٹیٹیوٹس میں ریسرچ پروگرام بہت اسٹرانگ ہوتا ہے. تو فار اسٹوڈنٹس لائک می جو کہ یہاں اپلائی کرنا چاہتے ہیں, دس ہیز بین اے گریٹ اپرچونیٹی. صحیح ہے. اوور آل یہ ہے کہ آئی ایم این A2 اسٹوڈنٹ رائٹ ناؤ ان AIC. سو ایز این A2 اسٹوڈنٹ میں اس وقت اپلائی کر رہی ہوں ڈفرنٹ یونیورسٹیز میں آل اوور دا ورلڈ, رائٹ. سو دیٹ انکلوڈز یورپ, دیٹ انکلوڈز ٹرکی, دیٹ انکلوڈز US اینڈ UK, رائٹ. بٹ اس فیسٹیول میں مجھے وہ باتیں میں چلی ہیں جو آئی ڈونٹ تھنک کہ مجھے پہلے ویب سائٹس پہ پتہ چل سکی تھی. سو آئی ہیو بین ایبل ٹو لرن مور اباؤٹ اسکالرشپ اپرچونیٹیز, مور اباؤٹ ایکسچینج اپرچونیٹیز, رائٹ. سو آئی تھنک اٹ ہیز پرووائڈیڈ می ود اے ریئلی ہولیسٹک اپروچ ٹو لرننگ اباؤٹ دا ٹرکش یونیورسٹیز, ویچ آئی ایم ریئلی گریٹفل ٹو ہیو ہیڈ ایٹ AIC in collaboration with AMW. So really thankful to have had this opportunity. جی بالکل, یقینی طور پر وہ تمام معلومات جو صرف ویب سائٹ پر نہیں مل سکتی آج یہاں پر گراؤنڈ ریالٹی پر موجود ہیں, ٹیچر موجود ہیں. میم کتنا ضروری ہے کہ بچوں کو ڈیورنگ اسٹڈی ہی فیوچر کے اپرچونیٹیز کے حوالے سے, اور بالخصوص اگر وہ ہائر اسٹڈیز ابراڈ جا کے کرنا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے ڈیورنگ اسٹڈی ہی انہیں معلومات فراہم کی جائیں. تو آج کے اس پلیٹ فارم کے حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ جی بہت ضروری ہے. یہاں AIC میں ہم لوگوں کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ فرام دا ویری اسٹارٹ آف دیئر O levels وی اسٹارٹ گائیڈنگ دا اسٹوڈنٹس اباؤٹ دا یونیورسٹیز, دا پروگرامس دیٹ دے وانٹ ٹو اپلائی. بیسیکلی پاکستان میں اس طرح کی اویئرنیس نہیں دی جاتی ہے بچوں کو, اور بچے بالکل بیسکس پہ بہت زیادہ کنفیوزڈ ہوتے ہیں, اینڈ اکثر بچے بہت غلط سبجیکٹ چوائسیز رکھ لیتے ہیں جو آگے جا کے ان کو پھر ہیلپ آؤٹ نہیں کرتی ہیں. تو یہاں AIC میں ہم لوگوں کا مقصد ہی یہ ہے, ایوری ایئر ہم مختلف یونیورسٹیز کو بلواتے ہیں. جیسے آج آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ٹرکی کی یونیورسٹیز آئی ہوئی ہیں, اسی طرح لاسٹ ایئر ہمارے پاس کینیڈا کی یونیورسٹیز آئی ہوئی تھی, نیکسٹ ویک ہمارے پاس USA کی یونیورسٹیز آ رہی ہیں. سو وی میک شیور کہ ہم اپنے بچوں کو جتنا زیادہ اس چیز کی ایکنالجمنٹ دے سکیں, جتنا زیادہ ہم ان کو اس چیز کے بارے میں گائیڈ کر سکیں. ویژول سیشنز ہوتے ہیں, ورچوئل سیشنز ہوتے ہیں ان بچوں کے, ہم ان کو ساتھ ساتھ گائیڈ کرتے رہتے ہیں کہ کون سی یونیورسٹیز, کون سی جگہ آپ لوگوں کے لیے زیادہ ضروری ہے, کہاں آپ کے پروگرامز جو ہیں وہ بیسٹ ہیں. سو ہمارے زمانے میں اس طرح کی ہم لوگوں کو یہ سہولت نہیں تھی, بٹ AIC میک شیور کرتا ہے کہ آئی تھنک فیصل آباد میں AIC سے زیادہ اس چیز کے اوپر ابھی تک کسی نے کام نہیں کیا. جی بالکل, یقینی طور پر بچوں کو ڈیورنگ اسٹڈی ہی اگر گائیڈ لائن مل جائے, ان کی کاؤنسلنگ ہو جائے, تو وہ بہتر طور پر اپنے فیوچر کا تعین کر سکتے ہیں کہ کہاں پر جانا ہے, کس یونیورسٹی میں جانا ہے, کون سے مضامین سلیکٹ کرنے ہیں. تو اس حوالے سے اینجلز انٹرنیشنل کالج نے آج یونیورسٹی فیئر سجایا جس میں بچوں نے کافی یونیورسٹی فیئر کا انعقاد کیا گیا. جہانگیر اشرف آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.